इंसान की जंगें जमीन पर शुरू हुई, समंदर तक पहुंची, फिर फजाओं में आई और अब नया महाज खुल चुका है, खला। वो खला जो कभी साइंटिस्ट के लिए तहकीक और दरियाफ्त की जगह थी, अब बड़ी ताकतों के लिए जंग का नया मैदान बन रहा है। आसमान हमेशा से इंसान के लिए ख्वाबों और जुस्तजू की अलामत रहा है। कभी हमने इसे मोहब्बत के इस्तारों में बयान किया, कभी इसे खुदा की तरफ सफर का दरवाजा बताया, लेकिन अब यही आसमान एक नए और खामोश मैदान जंग में बदल चुका है। खला जहां कभी सिर्फ तहकीक और दरियाफ्त की बात होती थी, अब वो जगह बन चुकी है जहां ताकतवर मुमालिक एक दूसरे के खिलाफ खुफिया हथियार तैयार कर रहे हैं। यहां कोई बारूद की बू नहीं, कोई टैंकों की गरज नहीं, मगर तबाही का दायरा जमीन के सबसे बड़े हथियार से कहीं ज्यादा है। सैटेलाइट शिकन हथियार सिर्फ मशीनों को नहीं मारेंगे, बल्कि हमारे राब्ते, मईशत, नेविगेशन, हत्ता के रोजमर्रा की जिंदगी का धड़कता हुआ दिल उखाड़ फेंकेंगे। दुनिया की सुपर पावर्स खला में एक ऐसी खामोश जंग लड़ रही है जिसके असरात जमीन पर किसी एटमी हमले से कम नहीं होंगे। सवाल ये है कि जब पहली गोली इस खामोश खला में चली तो क्या हम तैयार होंगे या अंधेरों में खो जाएंगे? अमेरिका, चीन और रूस, ये तीनों ममालिक पिछली एक दिहाई में खामोशी से खला में ऐसे हथियार तैयार कर रहे हैं जो ना सिर्फ दुश्मन के सैटेलाइट को नाकारा बना सकते हैं, बल्कि पूरी अस्करी सलाहियत को पलक झपकने में खत्म कर सकते हैं। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं सोनो न्यूज। नाज़रीन, सैटेलाइट के आज के दौर की जंग में रीढ़ की हड्डी सैटेलाइट को समझा जाता है। ये फौज को दुश्मन की नकलो हरकत दिखाते हैं, मिसाइल को हदफ तक पहुंचाते हैं, ड्रोन्स को कंट्रोल करते हैं, फौजी नेविगेशन या कम्युनिकेशन को मुमकिन बनाते हैं। और अगर सैटेलाइट खत्म हो जाए तो एक जदीद फौज की आंख, कान और दिमाग सब मफलूज हो जाएगा। यही वजह है कि सैटेलाइट शिकन हथियार यानी एंटी सैटेलाइट वेपन्स आज सबसे ज्यादा खतरनाक और तेज रफ्तार तरक्की करने वाला हथियार समझा जाता है। अमेरिका ने 1980 की दिहाई में ही सैटेलाइट शिकन टेक्नोलॉजी पे काम शुरू कर दिया था। ऑपरेशन बर्न 2008 के दौरान एक SM-3 मिसाइल से एक नाकारा सैटेलाइट को तबाह करके दुनिया को यह दिखाया था कि अगर जरूरत पड़ी तो ये सलाहियत हमारे पास मौजूद है। आज अमेरिकन स्पेस फोर्स और स्पेस कमांड खला में ऐसे सेंसर्स और हथियार तैयार कर रहे हैं जो दुश्मन के सैटेलाइट को निशाना बना सके। उसमें डायरेक्ट एनर्जी वेपन लेजर भी शामिल है जो दूर से सैटेलाइट के सेंसर को जला सकते हैं या उसे अंधा कर सकते हैं। जबकि दूसरी तरफ रूस का खुफिया खेल भी जारी है। रूस ने सोवियत दौर में ही न्यूडॉल नामी मिसाइल सिस्टम पे काम शुरू किया था जो जमीन से खला में मौजूद सैटेलाइट को तबाह कर सकता है। 2021 में रूस ने एक पुराने सैटेलाइट को तबाह करके उसका अमली मुजाहिरा किया, जिससे हजारों टुकड़े खलाई मलबा बन गए और ये मलबा बैनुल अक़वामी खलाई स्टेशन के लिए खतरा बन गया था। रूस का एक और तरीका यह भी है कि वो अपने ही सैटेलाइट को दुश्मन के सैटेलाइट के करीब ले जाकर जासूसी या नुकसान पहुंचा सके। इसे को ऑर्बिटल एसिड कहा जाता है। चीन की तेज रफ्तार दौड़ अगर देखी जाए तो चीन ने भी 2007 में दुनिया को चौंका दिया था जब उसने जमीन से लॉन्च किए गए एक मिसाइल से अपने पुराने मौसम की पेशगोई करने वाले सैटेलाइट को तोड़ डाला था। उसके बाद चीन ने शिजियान और शेयान सीरीज के सैटेलाइट भेजे थे जिनकी हरकत सकनात ने माहिरीन को हैरान कर दिया था। ये सैटेलाइट न सिर्फ करीब जाकर दूसरे सैटेलाइट का मुआयना कर सकते हैं बल्कि उसे पकड़कर गैर फाल भी कर सकते हैं। अगली आलमी जंग का सबसे खौफनाक मंजरनामा शायद वो ना हो जो हम जमीन पे देखते हैं, बल्कि वो हो जो हमारी आंखों से ओझल खला में बरपा होगा। पिछली सदी में हर बड़ी जंग ने एक नया मैदान मुतारिफ करवाया था। पहली जंग अजीम में मशीन गन्स और टैंक्स ने जंग का नक्शा बदला था। दूसरी जंग अजीम में एटम बम और लंबे फासले तक मार करने वाले रॉकेट्स ने दुनिया को हिलाया था। सर्द जंग में एटमी मिसाइलों, जासूस सैटेलाइट और मिसाइल शिकन टेक्नोलॉजी की दौड़ ने ताकत का तवाजुन बर्बाद किया था। लेकिन 21वीं सदी की सबसे बड़ी तब्दीली यह है कि जंगें अब जमीन से बाहर खला में लड़ी जा सकती हैं और यह जंग शारो गुल से खाली नहीं होगी। इसमें ना धमाके की आवाज सुनाई देगी, ना धुआं नजर आएगा, मगर उसका असर खौफनाक और फौरी होगा और एक लम्हे में पूरी फौज अंधी बहरी समाज से बेजार हो सकती है, ना बोलने के काबिल हो सकती है और ना हाथ चला सकती है क्योंकि उसके सैटेलाइट तबाह हो चुके होंगे। जदीद दौर में किसी फौज के मिसाइल को हदफ तक पहुंचाने, बहरी बेड़ों की रहनुमाई करने या फौजी यूनिट्स को एक दूसरे के साथ सिंक रखने के लिए दुश्मन के ठिकानों की जासूसी करने और मौसम की पेशगोई करने और जंगी ड्रोन्स का कंट्रोल संभालने के लिए सैटेलाइट रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं। अगर ये हड्डी टूट जाए तो दुनिया की सबसे जदीद फौज भी लम्हों में पत्थरों के दौर में वापस पहुंच जाएगी। इसीलिए अमेरिका, चाइना और रशिया एक दूसरे से आगे निकलने की दौड़ में है
اور یہ دوڑ صرف ہتھیار بنانے کی نہیں بلکہ ٹیکنالوجی پہ غلبہ حاصل کرنی ہے، کیونکہ خلا میں سب سے پہلے دشمن کی آنکھیں اور کان کاٹ دے گا، وہی زمین پر جنگ جیتنے کے قریب ہوگا۔ اور اس دوڑ میں زمین سے خلا تک مار کرنے والے میزائل، دشمن کے قریب جا کر اسے تباہ کرنے والے مصنوعی سیارے اور لیزر یا مائکرو ویو شعاؤں سے سینسر جلا کر یا اسے بالکل ناکارہ کر دینے والے ہتھیار شامل ہوں گے۔ امریکہ کئی دہائیوں سے اپنی فوجی اور تجارتی سیٹلائٹ کو محفوظ رکھنے کے لیے سرمایہ لگا رہا ہے۔ چین نے پچھلے 15 برسوں میں حیران کن رفتار سے سیٹلائٹ شکن ٹیکنالوجی میں ترقی کی ہے، اور روس نہ صرف پرانے دور کے تجربات پہ انحصار کر رہا ہے بلکہ نئے خفیہ نظام بھی تیار کر رہا ہے۔ ان تینوں طاقتوں کے درمیان یہ کشمکش اس قدر بڑھ چکی ہے کہ اگر کسی ایک نے دشمن کے اہم فوجی سیٹلائٹ کو نشانہ بنا دیا تو اس کا رد عمل صرف خلا تک محدود نہیں رہے گا بلکہ زمین پر بھی ایک بڑی جنگ کو جنم دے گا۔ اس نئی دنیا میں جنگ کا آغاز ایک پرسکون اور صاف آسمان کے نیچے ہو سکتا ہے، مگر اس کے نتائج زمین کے ہر کونے میں محسوس کیے جائیں گے، کیونکہ خلا میں ہونے والی ایک خاموش لڑائی زمین پر موجود پوری دنیا کو ہلائے گی۔ اور خلا میں ہونے والی یہ خاموش جنگ صرف دشمن کے سیٹلائٹ تباہ کرنے تک محدود نہیں رہے گی بلکہ اس کا سب سے خطرناک نتیجہ سپیس ملبے کی شکل میں سامنے آئے گا۔ جب ایک سیٹلائٹ کو میزائل یا کسی اور ہتھیار سے نشانہ بنایا جاتا ہے تو وہ ہزاروں بلکہ لاکھوں چھوٹے ٹکڑوں میں بکھر جاتا ہے جو زمین کے گرد انتہائی تیز رفتاری سے گردش کرتے ہیں، اور یہ ٹکڑے اتنی رفتار سے حرکت کریں گے کہ اگر وہ کسی دوسرے فعال سیٹلائٹ یا خلائی اسٹیشن سے ٹکرا گئے تو ان کی تباہی بھی ناگزیر ہو جائے گی۔ سائنٹسٹ اسے کیسلر سنڈروم کہتے ہیں، ایک ایسا سلسلہ جہاں ایک تباہ شدہ سیٹلائٹ کے ٹکڑے دوسرے سیٹلائٹ سے ٹکرا کر مزید ملبہ پیدا کریں گے اور یہ سلسلہ آگے بڑھتا چلا جائے گا یہاں تک کہ زمین کا مدار ایک خطرناک میدان جنگ بن جائے گا جہاں کوئی نیا سیٹلائٹ بھیجنا یا خلائی مشن بھیجنا تقریباً ناممکن ہو جائے گا۔ اور اگر یہ صورتحال پیدا ہوئی تو نہ صرف فوجی آپریشنز متاثر ہوں گے، روزمرہ کی زندگی بھی مفلوج ہوگی، کیونکہ موبائل کمیونیکیشن، انٹرنیٹ، جی پی ایس، موسم کی پیش گوئی، یہاں تک کہ بینکنگ سسٹم بھی بڑی حد تک سیٹلائٹ کے اوپر انحصار کرتے ہیں۔ یہ ایک ایسی تباہی ہوگی جو کسی ایک ملک کی نہیں بلکہ پوری انسانیت کی زندگی پہ اثر ڈالے گی، اور بدقسمتی سے اس وقت بڑی طاقتیں اس خطرے کو روکنے کی بجائے ایک دوسرے پہ سبقت لینے میں زیادہ دلچسپی رکھتی ہیں۔ دوسری طرف سیٹلائٹ شکن ہتھیاروں کی دوڑ کا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ اس کی رفتار اور سمت پہ قابو پانے والا کوئی عالمی نظام موجود نہیں ہے۔ خلا کے استعمال کو پرامن رکھنے کے لیے 1967 کا آؤٹر سپیس ٹریٹی بنایا گیا تھا، جس میں یہ کہا گیا تھا کہ خلا میں کسی بھی قسم کے تباہ کن ہتھیار، خصوصاً ایٹمی ہتھیار نہیں بھیجے جائیں گے۔ مگر یہ معاہدہ اس زمانے میں ہوا تھا جب سیٹلائٹ شکن ٹیکنالوجی اپنی ابتدائی شکل میں بھی موجود نہیں تھی۔ آج امریکہ، رشیا اور چائنا اس معاہدے کی خامیوں کا فائدہ اٹھا کر ایسی ٹیکنالوجیز تیار کر رہے ہیں جو بظاہر سائنسی تحقیق یا اسپیس مینٹیننس کے لیے بنائی گئی ہے، لیکن در حقیقت وہ ہتھیار بھی بن سکتی ہے۔ مثلاً سیٹلائٹ انسپیکٹر یا روبوٹک آرم سے لیس خلائی مشینیں جو دوسری سیٹلائٹ کو پکڑ کر ناکارہ بنا سکتی ہوں۔ یہ معاملہ اتنا حساس ہے کہ بیشتر ممالک اپنے اسپیس ہتھیاروں کے پروگرامز کو مکمل رازداری میں رکھتے ہیں، اور اس کی تفصیلات صرف لیکس، انٹیلیجنس رپورٹس یا حادثاتی مشاہدات سے سامنے آتی ہیں۔ ایسے میں عالمی برادری کے پاس نہ تو کوئی مؤثر انسپیکشن سسٹم ہے، نہ ہی کوئی فوری روک تھام کا میکانزم ہے۔ اس خلا کو بڑی طاقتیں بھر رہی ہیں، اور نتیجہ یہ ہے کہ خلا میں خفیہ اسلحہ خانہ تیار ہو رہا ہے جس کا ہمیں مکمل اندازہ بھی نہیں ہے۔ خطرہ صرف سیٹلائٹ ملبے یا چند مشنز کی تباہی تک محدود نہیں ہوگا۔ اگر کبھی خلا میں بڑے پیمانے پہ تصادم ہوا تو یہ زمین پر ہونے والی جنگوں سے بھی زیادہ تباہ کن ثابت ہوگا، کیونکہ ایک ہی وقت میں مواصلاتی نظام، فوجی آپریشنز، انٹرنیٹ اور معیشت سب مفلوج ہو جائیں گے۔ سوچئے ایک ایسا دن جب نہ جی پی ایس کام کرے، نہ آپ کوئی بینک ٹرانزیکشن کر سکیں، نہ آپ کو موسم کی وارننگ مل سکے، نہ ہی کسی طیارے کی نیویگیشن درست ہو۔ یہ صرف سائنس فکشن نہیں ہے بلکہ ایک حقیقی امکان ہے جس کا بیج آج کی یہ ہتھیاروں کی دوڑ بو رہی۔ خلا میں سرد جنگ 2.0 کا شاید آغاز ہونے والا ہے، شاید کسی دھماکے یا بلاسٹ سے نہ ہو بلکہ یہ خاموش اور اندیکھی چال سے شروع ہو۔ ایک سیٹلائٹ کا اچانک آف لائن ہو جانا، ایک خلائی اسٹیشن کا اپنے مدار سے معمولی سا ہٹ جانا، یا کسی فوجی مواصلاتی نیٹ ورک کا پلک جھپکنے میں خاموش ہو جانا۔ ابھی سننے میں یہ آپ کو سارا سائنس فکشن لگے گا، لیکن مستقبل میں جا کے آپ کو یہ سب کچھ حقائق کے اندر دیکھنے کو ملے گا۔ موجودہ دور کی سب سے بڑی طاقتوں کے لیے خلا وہ نیا میدان جنگ ہے جہاں ایک طرف رڈار خاموش ہے اور دوسری طرف ہتھیار چپ چاپ حرکت میں ہیں۔ امریکہ نے اپنی خلائی کمانڈ کو ایک مکمل فوجی ڈویژن کے اندر بدل کر واضح کیا ہے کہ خلا اب پیس ٹائم زون نہیں رہا۔ اس کے پاس X-37B اسپیس پلین جیسی مشینیں موجود ہیں جن کے مشنز
راز میں لپٹے رہتے ہیں، کسی کو معلوم نہیں ہوتا کہ وہ چھپ کر کیا کر رہے ہیں۔ دوسری طرف چین نے شیجیان 21 جیسے سیٹلائٹ لانچ کیے ہیں جو بظاہر خلائی کچرا صاف کرنے کے لیے ہیں، لیکن ان میں بھی وہ صلاحیت موجود ہے جو کسی دوسرے ملک کے سیٹلائٹ کو پکڑ کے بے اثر کر سکیں۔ روس تو پہلے ہی اپنے نڈال اور اس کے علاوہ پریزویٹ جیسے سیٹلائٹ شکن ہتھیار کھلے عام دکھا چکا ہے، اور اسی کی حکمت عملی زیادہ جارحانہ سمجھی جاتی ہے۔ شاید آنے والے برسوں میں جنگ کی سب سے خطرناک چیخ زمین پہ نہیں بلکہ خلا کی خاموش گہرائیوں میں گونجے، نہ کوئی دھماکے کی آواز، نہ کوئی شعلہ نظر آئے، لیکن کروڑوں انسانوں کی زندگیاں لمحوں میں بدل جائیں اور آپ کو یہ لگے پتھروں کے دور میں ہے، جب آسمان کی طرف دیکھنے والے ستارے نہیں بلکہ اندھیروں میں لپٹے بے جان سیٹلائٹ دیکھیں گے، اور زمین پہ کھڑا ہر انسان یہ سوچے گا کہ وہ لمحہ کب آیا جب ہم نے اپنی بقا کا کنٹرول خلا کے ہاتھ میں دے دیا۔ اس دن کوئی فاتح نہیں ہوگا، کیونکہ خلا کی یہ جنگ جیتنے والا بھی اسی زمین کے اوپر سانس لے رہا ہوگا جسے اس نے خود اندھیرے میں دھکیل دیا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔